الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا ثبت قال أخبرني ثبت قال سمعت أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخلن أحدكم بين يديه ولا عن يمينه ولا عن يساره وتحت رجله اليسرى. باب بيد السوق عن يساره وتحت قدمه اليسرى. فبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ثابت قال حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن المؤمن إذا كان في السرد فإنما ينادي ربه فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه ولا عن يساره أو تحت قدمه. فبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم أبصر محمدا في حجة المسجد فحكها بخرقاد ثم نهى أن يبزق الرجل بين يديه وعن يمينه ولكن عن يساره أو تحت قدمه اليسرى. عن الزهري سمع أحمد عن أبي سعيد الخدري نحوه. ليبصق عن يساره أو تحت قدمه اليسرى. بائیں طرف سوکنا چاہیے کیونکہ دائیں طرف فرشتہ ہے دائیں طرف بہتر ہے. یا قدم یسرا کی نیچے ڈالنا چاہیے اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو بعد میں ایک اور باب منعقد کریں گے کہ اپنے کپڑے میں لے لے کپڑے کو بعد میں صاف کریں. آپ کو بتایا تھا کہ ایک قاضی حیاض کا مذہب ہے ایک نووی کا. قاضی حیاض اور نووی دونوں امام بخاری کے بعد ہے لیکن یہ مذہب ان کے ناموں سے مشہور ہو گیا اگرچہ پہلے سے یہ دونوں مذاہب موجود تھے. قاضی عیاض کہتے ہیں کہ تھوک سکتا ہے لیکن دفن نہ کرے تو گناہ ہے. امام نووی کہتے ہیں تھوک نہ گناہ ہے لیکن اگر کیا تو اس کو دفن کرے. قاضی عیاض کہتے ہیں کیوں دفن نہیں کیا, تھوکنا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں کیوں دفن نہیں کیا. امام نووی کہتے ہیں کیوں تھوکا, یہ فرق ہے دونوں. اور اگر تھوکنے کی ضرورت نہیں ہے تو پھر امام نووی کی بات ٹھیک ہے, تھوکنے کی ضرورت نہیں تو کیوں تھوکا. اور اگر تھوکنے کی ضرورت ہے اور دفن نہیں کیا تو پھر قاضی عیاض کی بات ٹھیک ہے, تھوکا تو اس لیے کہ ضرورت تھی لیکن دفن بعد میں کیوں نہیں. یہ اس زمانے کی باتیں ہیں جس زمانے میں لوگ کنکریوں پر نماز پڑھتے تھے, اس زمانے میں لوگ مٹی پر اور گھاس پر نماز پڑھتے تھے. آج کل یہ قصے گزر گئے ہیں, اب تو نہ مٹی ہے نہ کنکریاں ہیں. کچھ مدت پہلے حرم میں بھی کنکریاں ہوتی تھیں. جن لوگوں نے 70 میں 73 میں 74 میں حج کیا ہے اس زمانے میں کنکریاں.
تو یہ لیبسک عن یساری قائد عیاس کے مذہب کی طرف اشارہ ہوا کہ کوئی بات نہیں تھوکنا ٹھیک ہے، لیبسک امر اباحت کے لیے ہے لیکن دفن کرنا چاہیے. مسلم کی روایت میں ہے وجدت فی مساوی اعمال امتی، امت کے برے اعمال میں میں نے دیکھا، النخاعۃ بلغم لا تدفن، اس کو دفن نہ کیا جائے، معلوم ہوا کہ دفن نہ کرنا گناہ ہے، ڈالنا گناہ نہیں ہے. دوسری روایت میں ہے مل تنخع فی المسجد، جس نے بلغم ڈالا مسجد میں، فلم یدفن ہو، پھر دفن نہیں کیا، فسیئت، پھر گناہ ہے، ورنہ گناہ نہیں ہے، گناہ صغیرہ. ولو دفنہ فہو، ولو دفنہ، اگر دفن کرے تو حسنہ ہے، فحسنت. اور ابو عبیدہ نے مسجد میں بلغم ڈالا، گھر آئے اور اپنے ساتھ چراغ لے گئے، چراغ تو نہیں تھا، آگ کا شعلہ، اور آگ کے شعلے میں اس کو دیکھا اور دفن کیا، اور آخر میں فرمایا الحمدللہ الذی لم یکتب علی سیئتا، کیونکہ میں نے دفن کیا اس لیے اللہ نے سیئہ نہیں لکھا. ان روایات سے ریاض کی تائید ہوتی ہے کہ کرنا ٹھیک ہے لیکن دفن نہ کرنا غلط ہے. یہ آنے والا باب امام نووی ناراض ہو جائے گا تو وہ ان کے لیے ہے، کفارۃ البزاق فی المسجد. کفارہ کا مطلب پہلے خطا ہو چکی ہے، غلطی ہو چکی ہے، تو امام نووی کو خوش کرنے کے لیے روح کو، اس لیے کہ امام نووی آٹھویں صدی کی ہے اور امام بخاری تیسری صدی کے ہیں، امام نووی، ابن تیمیہ، ابن قیم، ابن کثیر، یہ ایک زمانے کے لوگ ہیں سب. سمعت انس بن مالک قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان المؤمن اذا کان فی الصلاۃ فانما ینادی ربہ فلا یبزقن بین یدیہ ولا عن یمینہ. دو جانب ممنوع ہے، سامنے یمین پر، ولیکن عن یساری ہی او تحت قدمی ہی. دوسری روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابصر نخامۃ بلغم، یہ قبلۃ المسجد، مسجد کے سامنے والے حصے میں، فحکہ بحصاۃ قرچا ثم نهى ان يبزق الرجل بين يديه او عن يمينه ولكن عن يساره او تحت قدمه اليسرى. اس کے بعد والا باب كفارة البزاق في المسجد. الكفارة تكون للخطيئة، فعلم ان البزاق خطيئة، وهذا ما يقول به النووي. مسجد لغوی ہو یا مسجد شرعی ہو، کیونکہ مسجد لغوی ہے تو اس کو بھی پاک صاف رکھنا چاہیے. مسجد لغوی کو پہلے زمانے میں لوگ جماعت خانہ کہتے تھے، لیکن جماعت خانہ شیعوں کی جگہ کو کہتے ہیں، اس لیے اب اس کو مصلی کہتے ہیں، مصلی. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم البزاق في المسجد خطيئة. أبي إمام النووي کی بات آ گئی، ابتداء سے خطیئہ ہے، خطیئہ گناہ صغیرہ کو کہتے ہیں، اس کو گناہ صغیرہ کو کہتے ہیں، ذنب گناہ صغیرہ کو کہتے ہیں، معصیت کبیرہ کو کہتے ہیں، لیکن یہ قانون ہمیشہ نہیں ہے، کبھی
इसके खिलाफ भी आता है। वो उसके बाद फरमाया अतवी अतुन इब्तिदा से और कफारा तो है दफन होगा, दफन कफारा। उसके बाद बाप दफन नुकामत फिर मस्जिद, ये उन लोगों की तर्दीद करते हैं जो कहते हैं कि मस्जिद में दफन करना बेइज्जती है, बेइहतरामी है। मुसन्निफ कहते हैं बेइहतरामी नहीं है, इसलिए कि पाक है नापाक नहीं है। अगर नापाक होता तो फिर धो लिया जाता या फिर मिट्टी को उठाकर बाहर फेंकते, लेकिन पाक है, काबिल नफरत है, तो उसके लिए दफन करना काफी है। मुमकिन है कि मस्जिद के नीचे कब्रें हों, तो अंदर की बात है, ऊपर ठीक है, ऊपर से पाक है। और दफन में एक और चीज की तरफ इशारा है कि अत्तहनीक, उसको जरा नीचे दफन करें। इसलिए कि अगर आपने थोड़ी सी मिट्टी डाली और कोई आया उस पर पांव रखा तो नाराज हो जाएगा और सब बशतम करेगा। حدثنا إسحاق بن نصر قال أخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن همام أنه سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قام أحدكم إلى الصلاة فلا يبصق أمامه فإنما ينادي الله، يلا تعالى سے بات چیت کر رہا ہے چپکے سے خاموشی سے، ما دام في مصلاه، مصلى عام ہے، مسجد ہو یا مصلى ہے، ولا عن يمينه فإن عن يمينه ملكا، دائیں طرف فرشتہ ہے۔ आपको बताया था कि बाई तरफ भी फरिश्ता है लेकिन वो जमीन की तरफ आ जाता है या वो मामूर है और अमीर का ख्याल रखा जाता है या ये मलक सलात है, आम मलक मुराद नहीं। वाली अफसुक आन यसारी है, ये दलील है खाली हयात के लिए, और तख्त कदम ही और يدفنها فيدفنها يدفنها فيدفنها اسكو دفن کرنا چاہیے فهو يدفنها یا فيدفنها اس لئے کہ عمر کی لئے جزا ہے، عمر کی جزا مجھے مزاری دفعہ کے بعد ہو، ما قبل ما بعد کے لئے سبب ہو تو اس کو منسوب کرتے ہیں۔ اب اس کے بعد باب، یہ باب اس لئے ہے کہ اگر یسار میں اور تحت القدم دفن نہ کرے تو پھر کیا کرے؟ اذا بدره الغذاف، جب تھوک اس کے اوپر غالب آ جائے، تقاضا غالب ہوا، فلیأخذ بطرف ثوبه، تو اپنے کپڑے کے کنارے، قمیص ہے یا کوئی اور ہے، اس کے کنارے میں اس کو ڈال دے اور لپیٹ دے، پھر نماز سے فارغ ہونے کے بعد اس کو صاف کرے۔ دیکھیے یہ نہیں بتلایا، یہ یا اس کو بائیں طرف ڈال دے ایک، یا قدم کی نیچے ڈال دے دو، اور یا اس کو کپڑے میں ڈال دے، اور یہ نہیں فرمائے کہ اس کو حلق سے نیچے اتارے، اس لیے کہ طبیعت اس سے نفرت کرتی ہے۔ بعض لوگوں کی طبیعت نفرت نہیں کرتی، دن رات یہی کام کرتے ہیں۔
صفائی کا دین ہے اور صفائی کی تعلیم دیتا ہے. شریعت صفائی کی تعلیم دیتی ہے. تو بدر میں دو آ جائے گا, جب اس کے اوپر غالب آ جائے تقاضا اور اس کو نیچے نہیں ڈال سکتا. بدرہو یہ بھی ہے اذا لم يستطع, طاقت نہیں ہے اس لیے کہ کارپٹ ہے قالین ہے, تو اس صورت میں بھی کپڑے میں لگا دو. بدرا غلبہ اور بدرا لم يستطع دونوں آ گئے. حدثنا مالک بن اسماعیل قال حدثنا بریر قال حدثنا حمید عن انس ابن مالک رضی اللہ عنہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأى نخامة فی القبلتے فحکها بیدیہ ورؤی منہ کراہیت او رؤی کراہیتہ لذالک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر اس کی نفرت دیکھی گئی, کراہیت اور نفرت برا سمجھنا. اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن جمال کی وجہ سے ان کے چہرے پر خوشی کے آثار بھی جلدی محسوس ہوتے تھے اور ناراضگی کے اسباب بھی, ناراضگی بھی محسوس ہوتی تھی, خوشی بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ چمکتا تھا اور ناراضگی بھی ظاہر ہوتی تھی. فشدتهم علیہ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ بھاری ہو گیا کہ کسی نے بلغم کو ڈالا. وقال ان احدکم اذا قام فی صلاته فانما ینادی ربه او ربه بینه وبین قبلته. اللہ کی رحمت, اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت اس کے سامنے ہے. لا يقفن فی قبلتہ, قبلہ کعبے کو بھی کہتے ہیں, قبلہ سامنے والی جگہ. لیکن عن یسارہ او تحت قدمہ ثم اخذ طرف ردائہ چادر. معلوم ہوا کہ حضرت اکثر چادر استعمال فرماتے تھے. فبزق فیہ ورد بعضہ علی بعض, بعض کو بعض کی اوپر واپس کیا یعنی لپیٹا. او یفعل ہکذا, تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کی تعلیم اسلام میں موجود ہے. اب مسجد کی صفائی مسجد کے آداب میں سے ہیں. مسجد کی صفائی کے ابواب آپ کے سامنے آ گئے, صاف کرنے کے بارے میں بھی آئے اور تھوکنے کے بارے میں بھی آئے کہ کیا کریں. اب اس کے بعد مسجد کا ایک اور ادب یہ ہے کہ مسجد میں اگر نمازی سے کوئی منکر اور کوئی غلط کام ظاہر ہو جائے تو اس پر انکار کرے. باب عدد الامام الناس فی اتمام الصلاۃ ولکن سنتی لیم. قال حدثنا عبد الله بن یوسف قال اخبرنا مالک عن ابی زناد عن الاعرج عن ابی هریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال هل ترون قبلتی هاہنا فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا رجوعكم اني لاراكم من وراء ظهري. وبه قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا صليح بن سليمان عن هلال بن علي عن انس بن مالك رضي الله عنه قال صلى على النبي صلى الله عليه وسلم صلاه ثم رقي المنبر فقال في الصلاه وفي الركوع اني لاراكم من وراء كما اراكم. وعس کا مطلب یہ ہے
ممنوعات سے منع کرنا، مت کرو. نماز کے اتمام کے بارے میں، نماز مکمل، رکوع سجود مکمل کر لیا کرو، اور اس میں قبلے کا بھی ذکر ہے کہ تم سمجھتے ہو کہ قبلہ سامنے ہے، یعنی مجھے سامنے نظر آتا ہے، لیکن کبھی کبھی مجھے پیچھے کی طرف بھی نظر آتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کرم نقبلتی ہا ہونا، کیا تم سمجھتے ہو کہ میری توجہ ہا ہونا سامنے کی طرف ہے؟ ہل ترون ان توجہی الی الامام والقدام، لیکن ایسا نہیں. فواللہ ما یخفا علی خشوعکم، مجھ پر مخفی نہیں ہے خشوعکم آپ کا سجدہ، ولا رکوعکم اور نہ رکوع. رکوع کے مقابلے میں خشوع سے سجدہ لے لو. یا دوسرا مطلب، تمہاری عاجزی اور نہ تمہارا رکوع، پھر جب خشوع آیا اس میں رکوع سجدہ سب آیا، تو رکوع حکم کی کیا ضرورت ہے؟ جواب یہ ہے کہ رکوع کی تفصیص اس لیے ہے کہ لوگ رکوع میں جلدی کرتے ہیں، اور لوگ رکوع میں اچھی طرح اپنی پشت کو سیدھا نہیں کرتے. اور رکوع کا ذکر اس لیے آیا کہ مدرک الرکوع مدرک الرکعت ہے، اس معنی میں اس کی اہمیت ہے. اور انی لاراکم من وراء ظہری، میں پیچھے کی طرف بھی دیکھتا ہوں. پیچھے کی طرف دیکھنا اما بالالتفات، یا آنکھوں کے کناروں سے دیکھنا ہے، جیسے ابن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، كان النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يرى بمعوق عينيه، آنکھوں کے کنارے سے دیکھتے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے. یہ معلوم ہوا کہ استاد بھی طلبہ پر نظر ڈالتا جائے کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، دیکھتا ہے. اور دوسری توجہ یہ، میں پیچھے کی طرف دیکھتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے دیوار کو شیشے کی طرح بنایا ہے. اور نمبر تین، پیچھے دیکھتا ہوں وحی کے ذریعے سے، لیکن وحی کو دیکھنا نہیں کہتے، یا الہام کے ذریعے سے میرے دل میں القاء ہوتا ہے، یا یہ بالقاء بالغاء الجہت، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھی جہت کو لغو قرار دیتے ہیں. جہت یہ سامنے ہے، یہ پیچھے ہے، یہ سب بیکار ہو جاتا ہے اور ہر طرف سے مجھے نظر آ جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں الغاء الجہت، سب جہات برابر. اور یا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں پیچھے کی طرف چھوٹی آنکھی تھی، وہاں لا یسف، یہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ سیرت کی کتابوں میں اس کا ذکر نہیں. بہرحال جو بھی ہو، وحی ہو یا الہام ہو یا شیشے کی طرح ہو یا جہت بے جہت لغو ہو جائے، سب جہت برابر ہو جائے، لیکن یہ دائماً نہیں ہے، احیاناً ہے، ہمیشہ نہیں ہے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال فرمایا اس آدمی کے بارے میں جس نے رکوع لوگوں سے پہلی، سب سے پہلی کی، صف میں پہنچنے سے پہلے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا مت کرو. کون ہے، کس نے کیا؟ اسی طرح ایک
روایت میں آتا ہے، ایک آدمی جو رکوع میں یہ پڑھا الحمدللہ حمدن طیبن مبارکن کما یحب ربنا و یرضا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس نے پڑھا؟ فلان نے پڑھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے دوڑتے ہوئے لکھنے کے لیے آئے کہ کون اس کو پہلے لکھے گا. اسی میں معلوم ہوا کہ یہ دائمی حالت نہیں تھی، بلکہ احیاناً کبھی کبھی یہ حالت ہوتی تھی. جس نے رکوع سب سے پہلے فرمایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا مت کرو، اس میں جلدی نہیں کرنی چاہیے. جو تم کو مل گیا تو ٹھیک ہے، اور جو رکعت نہیں ملی تو بعد میں پڑھ لو. حدثنا یحیی بن صالح قال حدثنا فلیح حضرت نے نماز پڑھائی، ثم رفع المنبر، پھر ممبر پر چڑھ گئے، ممبر پر تشریف لائے. رقی یرقا چڑھنے کو کہتے ہیں، رقا یرقی دم کرنے کو کہتے ہیں. صلاۃ اور رکوع کے بارے میں فرمایا، اس لیے کہ بعض لوگ رکوع میں گڑبڑ کرتے ہیں، بعض لوگ رکوع میں پہنچتے ہیں کہتے ہیں ہم کو رکعت مل گئی اور حقیقت میں نہیں ملی، امام نے پہلے سے رکوع کو ختم کیا. اس لیے ورکعوا مع الراکعین آیا ہے، اور اسی طرح یہ رکوع علامت الصلاۃ ہے. اگر آدمی کھڑا ہے اور قبلے کی طرف دیکھ رہا ہے تو ہم کہیں گے طالب علم نماز پڑھتا ہے، اور حقیقت میں وہ کھڑکی کے اندر دیکھتا ہے کہ باہر کیا ہے. قیام سے پتہ نہیں چلتا صلاۃ کا، رکوع سے پتہ چلتا ہے، اس لیے رکوع کی تفصیل. من ورائی ایک مستوی ہے، من ورائی اور ایک میں من ورائی ہے، ان ہو تو پھر مضاف الیہ حذف ہوا، تنوین اس کی جگہ آئی. یا میں ورائی ہے تو یا کو حذف کیا اور کسرے کو باقی رکھا تاکہ یا پر دلالت کرے. مسجد کی صفائی بھی ہونی چاہیے، صاف ستھری مسجد ہے، مسجد میں بہترین نماز بھی پڑھنی چاہیے. اب بتلاتے ہیں کہ مسجد کے نام رکھنے کی ضرورت ہے یا نہیں، کسی کی طرف نسبت جائز ہے یا نہیں. فرماتے ہیں جائز ہے، یا نسبت اور اضافت برکت کے لیے ہوگی، جیسے بیت اللہ اللہ کا گھر ہے، عظمت کے لیے. راجہ سے مسجد مولانا قاسم نانوتوی یا مسجد مدینہ، یہ برکت اور عظمت کے لیے، یا اظہار محبت کے لیے، کبھی کبھی اضافت اظہار محبت کے لیے. بلال و رسول اللہ خیر و بلالی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلال بہترین بلال ہے، اظہار محبت کے لیے. اور کبھی کبھی تعارف کے لیے، جیسے مسجد دارالعلوم زکریہ تعارف ہو گیا، اور مسجد آزاد ویل دارالعلوم تعارف کے لیے، یا مسجد بنی سلمہ یا بنی سلمہ، یا مسجد بنی حارثہ، تو وہ لوگ وہاں نماز پڑھتے ہیں.
کہ ابراہیم نخعی کی تردید ہے, وہ کہتے ہیں لا یقال مسجد بنی فلان, مصنف نے کہا جائز ہے, اس میں شرک کا شبہ بھی نہیں ہے. اس لیے کہ اگر ہم کہیں گے کہ مسجد مولانا قاسم نانوتوی, تو یہ نسبت اس لیے نہیں کہ وہ اس میں متصرف ہے, یا مسجد شیخ عبدالقادر جیلانی, یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اس میں متصرف ہے. اگر متصرف سمجھتے ہو تو پھر شرک ہے. اظہار محبت کے لیے ہو, عظمت کے لیے ہو, برکت کے لیے ہو, تعارف کے لیے ہو, تخصیص کے لیے ہو, تخصیص کے لیے ہے یہاں فلاں قبیلے کے لوگ نماز پڑھتے, یہ جائز ہے. حل یقال مسجد بنی فلان, اس کے بعد فرماتے ہیں کہ کیا پڑھ لکھ کیا کہنا چاہیے. جی اگر سب مسجد اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے ہے, لیکن تعارف اظہار محبت کے لیے نسبت غیر کو جائز ہے. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل التي قدمرت من الحفياء فأمدها ثنية الوداع, وسبق بين الخيل التي لم تضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق, وأن عبد الله بن عمر كان في من سابق بها. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کبھی کبھی مسجد کے نسبت کسی کی طرف ہوگی کیونکہ وہ بانی مبانی ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسابقت فرمائی بین الخیل التی, سابقت مطلب گھوڑ دوڑ, کون آگے جائے گا. بین الخیل التی, خیل التی ادمرت, ان گھوڑوں کے درمیان ادمرت جن گھوڑوں کو ایکسرسائز کرایا گیا تھا, جن کو یعنی انسانوں کی طرح گھوڑوں کو بھی ایکسرسائز کراتے ہیں, اس طرح خوید میں رکھنا اس کو کہتے اردو میں, وہ اس طرح تو اس کو خوب کھلاتے پلاتے تھے. جب وہ موٹا ہوتا تھا گھوڑا تو پھر رات کے وقت گرمی میں اس کے اوپر کپڑا ڈالتے تھے تاکہ پسینہ نکلے, اور اس کو دوڑاتے تھے. دوڑاتے دوڑاتے اس کا زائد گوشت ختم ہو جاتا تھا اور اصلی گوشت مضبوط رہ جاتا تھا, تو اس کو مزمر کہتے تھے, اور اس میدان کو مزمار کہتے تھے. اس میدان میں یہ گھوڑ دوڑ ہوتا تھا. تو وہ گھوڑے جن کو ایکسرسائز کرایا گیا تھا حفیاء سے, وَأَمَدُهَا سَمِيَتُ وَدَا, اور اس کی آخری حد سنیت الوداع, سنیت کا مطلب چھوٹی سی پہاڑی, وداع کا مطلب مہمان کو رخصت کرنے کے لیے وہاں تک جاتے تھے. تو یہ لمبی مسافت تھی, اس لیے کہ گھوڑے مزمر تھے. مسابق بین الخیل التی لم تضمر, اور ان گھوڑوں کو دوڑایا جن گھوڑوں کو ایکسرسائز نہیں کرایا گیا تھا, مشق نہیں کرائی گئی تھی. کہاں سے؟ سنیت الوداع سے مسجد بنی زریق تک. اگر کوئی اشکال کرے کہ یہاں تو مسجد بنی زریق آ گئی, مسجد بنی زریق, اگر مصنف نے ترجمہ کر بعد میں حل کیوں رکھا, حل یقال
و بنی فلان کو. اس کا جواب یہ ہے کہ چونکہ ممکن ہے کہ بنی زوریق والی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی, بعد میں بن گئی, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر یہ مسجد ہوتی تو حل کے بغیر ٹھیک ہے, اور جب یہ مسجد بعد میں تھی تو حل لگایا کہ کیا نسبت کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. کرنی چاہیے لیکن اس کو حل کے ساتھ ذکر کیا کہ بنی زوریق اس زمانے میں ان کی مسجد نہیں تھی, بعد میں بن گئی تھی. اس کی مثال ایسی ہے جیسے عیدگاہ فلان آدمی کے گھر کے پاس تھی, اس کے پاس کثیر ابن عبداللہ, اور کثیر ابن عبداللہ کے گھر کے پاس عیدگاہ تھی. یہ کثیر کا گھر بعد میں بن گیا, شروع میں نہیں تھا. فرماتے ہیں کہ یہ نسبت اور اضافت جائز ہے. اچھا, اس گھوڑ دوڑ میں صوفی لوگ بھی حصہ لیتے تھے یا نہیں؟ جی, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جو صوفی صحابی ہے, کان فی من سابقا, وہ بھی ان لوگوں میں شامل تھے جو گھوڑ دوڑ میں حصہ لیتے تھے بہا اس جگہ میں اور گھوڑوں کے ساتھ. اب اس کے بعد ہے باب القسمت وتعلیق القنوے. تقسیم کرنا مسجد میں کسی چیز کا, وتعلیق القنوے, اور لٹکانا القنوے گچھا خوشہ پانی مسجد میں. مولانا انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ نے لکھا ہے, امام بخاری کی تراجم الابواب مفید بھی ہے اور مضر بھی ہے. مفید ہونا تو ظاہر ہے, مضر ہونا اس لیے وہ کبھی کسی خاص واقعے کے اوپر ترجمۃ الباب قائم کرتے ہیں اور اس کو عام قانون سمجھا جاتا ہے کہ یہ عام قانون ہے. اب مثلا مسجد کے اندر دراہم کو تقسیم کرنا, مسجد کے اندر سامان کو تقسیم کرنا, یہ ایک خاص واقعہ ہے کسی حکمت اور مصلحت کی وجہ سے. اس کو عام قانون نہیں سمجھنا چاہیے کہ سارے کام ہم مسجد میں کرتے رہتے ہیں. کسی چیز کی تقسیم ہو تو وہ بھی مسجد میں کریں گے, خرید و فروخت ہے تو وہ بھی مسجد میں کریں گے, یہ مطلب نہیں ہے. بلکہ اس میں یہ حکمت تھی کہ اگر جو سامان باہر سے آیا تھا, بحرین سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر لے جاتے تو حضرت یہ پسند نہیں کرتے تھے کہ گھر میں یہ چیزیں آ جائیں. اگر کسی صحابی کے گھر میں لے جاتے تو اس میں ترجیح بلا مرجح بھی ہوتی اور دل میں شبہ بھی پیدا ہوتا, تو لا محالہ اس کو مسجد میں تقسیم کیا. مسجد میں تقسیم کرنا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مسجد کے شہر میں, اور ہو سکتا ہے کہ اس مسجد کے حصے میں جس میں نماز نہیں پڑھتے, جو مسجد کی ملکیت ہے لیکن مسجد کے حکم میں نہیں ہے. جیسے استنجا خانہ کی جگہ ہے, وضو خانہ ہے, یہ مسجد کی ملکیت ہے لیکن مسجد میں داخل نہیں, ورنہ لوگ استنجا وہاں کیوں کرتے ہیں؟ لیس بے مسجد ولکنہ من متعلقات المسجد, تو یہ بھی احتمال ہے. تو کسی خاص مصلحت سے کام کرنا یہ دوسری بات ہے. مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ
ابن عثمان رضی اللہ عنہ جن کو پکڑا گیا تھا اور کافر تھے پھر مسلمان ہوئے ان کو مسجد میں باندھا تاکہ مسجد کے نظام کو دیکھ لے, مسجد میں نمازوں سے متاثر ہو جائے اور لوگوں کے اخلاق سے متاثر ہو جائے. یہ مطلب نہیں ہے کہ مسجد کو آدمی جیل بنا دے, ایک خاص واقعہ ہے. تو یہ مطلب کہ اگر مسجد کے اندر کسی بڑے عالم کی تقریر ہے, یہ مطلب نہیں ہے کہ آمین ودود بھی تقریر کرنے کے لیے مسجد میں آ جائے. یہ کوئی عام قانون نہیں ہے, یہ تو خاص بصر حق کی وجہ سے. آمین ودود کو جانتے ہو تم؟ نہیں جانتے. آپ کہاں کے رہنے والے؟ کینیڈا. جی کینیڈا. کینیڈا اچھی اس کی ساؤتھ افریقہ والے جانتے ہو؟ کیپ ٹاؤن میں اس نے نماز پڑھائی تھی کسی زمانے میں. امریکہ سے آئی تھی یا کینیڈا سے آئی تھی؟ امریکہ. آمین ودود اس کا نام. اور لوگوں نے یہ جو کار میں بدلاتی ہے فلان جگہ مڑو فلان جگہ مڑو, اس کا نام بھی لوگوں نے آمین ودود رکھا ہے. ابتدا کرتے ہیں ابتدا کس سرات نہ صحیح, ابتدا کس سیارہ کرتے ہیں. یہ اسی طرح ہے یا جیسے قیدیوں کے لیے طعام کو تقسیم کیا تھا لیکن یہ عام قانون نہیں ہے. یا کوئی یہ کہے کہ مرتکبین مسجد میں کھاتے ہیں تو سب لوگوں کو ہوٹل میں ہوٹل کی طرح کھانا چاہیے, ایسا نہیں. تو تقسیم کرنا کہتے ہیں بیان المباحات قبل بیان المستحبات, مستحبات کے بعد مباحات کو بیان کیا کہ یہ مباح ہے کہ وہاں اشیاء کو تقسیم کریں. اور کہتے ہیں اس میں حنابلہ کی تردید ہے جو کہ ناجائز کہتے ہیں. ائمہ ثلاثہ کی نزدیک مکروہ ہے مسجد میں یہ کام کرنا. احمد امام احمد کی نزدیک لا یجوز ہے. اب اگر تقسیم احیاناً ہے تو ٹھیک ہے کسی مصلحت اور حکمت کی وجہ سے, اگر ہمیشہ ہے تو پھر امام بخاری سے اختلاف ہے لوگوں کا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ امام بخاری القنو العشق قنون گچے اور خوشے کو کہتے ہیں اور تثنیہ ہے قنوانے اور جمع ہے قنوان, تنوین کے ساتھ جمع ہے جیسے سنون مثل کو کہتے ہیں. سنون کا مطلب یہ ہے کہ ایک جڑ سے دو شاخیں نکلیں, اور سنوان تثنیہ ہے اور سنوان جمع ہے. وقال ابراہیم ابن طہمان عبدالعزیز ابن صہیب عن انس قال اتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمال, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال لایا گیا. بحرین میں سے 100,000 درہم دے امیر علاء ابن حضرمی رضی اللہ عنہ اور لانے والے ابو عبیدہ ابن جراح, امیر تھے علاء ابن حضرمی. یہ وہی بحرین ہے جس کو بحرین کہتے ہیں, اور اس زمانے میں بحرین بڑا تھا اور چھوٹا ہے. حجر بھی بحرین میں داخل تھا. فقال انصروہ فی المسجد, اس کو مسجد میں پھیلا دو. اب یہاں مسجد سے مراد ہے
مسجد سلات کی جگہ یا مسجد کے متعلقات کو بھی لوگ مسجد کہتے ہیں. جیسے تم نے کہاں وضو کیا مسجد میں، حالانکہ وضو مسجد میں نہیں ہے، مسجد کے متعلقات میں وضو ہے. اکثر مال اور سب سے زیادہ مال کا اسی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو لایا گیا تھا. فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى الصلاۃ، نماز کے لیے حضرت نکلے، ولم يلتفت الیہ، اور اس مال کی طرف دیکھا بھی نہیں، آنکھ کے کنارے سے بھی نہیں دیکھا، آنکھ کے کونے سے. اب اگر کوئی اشکال کرے کہ ترجمۃ الباب میں کھجوروں کے لٹکانے کا ذکر ہے اور حدیث میں کھجوروں کا ذکر نہیں بلکہ دراہم ہے، کیونکہ دراہم آئے تھے، دوسرا سامان آیا تھا، اس کا ایک جواب یہ ہے کہ دراہم کھجور دراہم کے ساتھ مشابہ ہے، درہم بھی فائدہ پہنچانے کے لیے ہے، کھجور بھی فائدہ پہنچانے کے لیے ہے، دونوں لذیذ ہے. اس لیے ترجمۃ الباب ثابت ہے، کیونکہ ترجمۃ الباب کے اوپر دراہم کے اوپر کھجوروں کو قیاس کیا. دوسرا جواب یہ ہے کہ مصنف نے اچھے کو وزن میں تقریباً درہم کے ساتھ برابر ہے، کھجور اتنی ہوتی ہے جیسے درہم. تیسرا جواب یہ ہے کہ مصنف نے نسائی والی روایت کا اشارہ کیا، نسائی میں روایت ہے کہ ہمارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. کیا حکم دیا؟ بین کل حائط بقنو، کہ دیواروں کے درمیان کھجوروں کے خوشوں کو لٹکا دو. یعلق فی المسجد لیأکل منہ من لا شیء لہ، تاکہ وہ لوگ کھائیں جو فقراء اور مساکین ہیں. یہ نسائی کی روایت ہے. اس روایت کی طرف اشارہ ہے. آپ کو بتایا کہ یہ عام قانون نہیں ہے بلکہ خاص واقعہ ہے، اس لیے کہ حدیث میں مساجد کو ان قسم کی چیزوں سے بچانے کا حکم ہے. جیسے آپ نے ابن ماجہ میں پڑھا ہے کہ تم مساجد کو جنبو مساجدکم صبیانکم، بچوں سے، مجانین سے، مجنون، بیع سے، شراء سے، اور اقامت الحدود سے، اور سل السیوف سے، تلوار کا نکالنا، اور خصومات سے، ان چیزوں سے مسجد کو بچاؤ. شور شغب سے، اس میں شور شغب ہے. فجلس الیہ فما کان یرا احد، آپ دیکھ رہے ہیں مولانا علاؤ الدین تو نہیں آئی، کسی نے بتایا وہ بیمار ہے. اگر آپ کو تکلیف نہ ہو، وما كان يرى احدا الا اعطاه، جس کو دیکھتے تھے اس کو دیتے تھے. اتنے میں عباس رضی اللہ عنہ آئے، کہ جاءہ العباس، عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں بعض نے
कहा है कि ये बहुत पहले मुसलमान हो चुके थे कबल हिजरत, लेकिन अपने इस्लाम को छुपाया था। इसलिए बदर के मौके पर जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी सहाबी ने कहा कि हमें काफिले पर हमला के लिए जाना चाहिए, तो अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, नहीं, अल्लाह ताला ने आपके साथ गीर या नफीर का वादा किया है और नफीर पर आपका गलबा हो गया, गीर के लिए न जाएं। मालूम हुआ इस्लामी अहकाम को वो जानते थे, लेकिन असल यह है कि वो फतेह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए। इतने में अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु आए और हजरत अब्बास से बदर में डबल फिदिया, बल्कि उससे ज्यादा फिदिया लिया गया था। فقال يا رسول الله فاعطني فإني فاديت نفسي وفاديت عقيلا، میں نے ڈبل فدیہ دیا، اور کتاب الجہاد میں آئے گا کہ عقیل کے علاوہ اور دو آدمیوں کا بھی فدیہ دیا تھا۔ فدیہ کا مطلب جو ان کے اوپر قیمت لگائی گئی تھی، جرمانہ لگایا گیا تھا، فائن۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خذ فحصا فی ثوبه، تو اپنے کپڑے میں انہوں نے ڈالا چادر میں، ثم ذهب يحمله، پھر شروع کیا اس کو اٹھانا، اوکے یحمله اٹھانا، فلم يستطع، فقال يا رسول اللہ قم ارفع لهم يرفع الی، بعض صحابہ سے کہے تاکہ اس کو میرے کندھے پر رکھے اور اٹھائے، قال لا، نہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو حکم زیادہ مناسب نہ ہو، اگر باپ یا چچا کا حکم نہ مانے تو اس کو رقوق اور نافرمانی کہتے ہیں، اس لیے کہ اس میں مال سے زیادہ تعلق ظاہر کرنا، محبت ظاہر کرنا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات نہیں مانی۔ جیسے والد صاحب کہتے ہیں کہ آپ سبق مت پڑھو، وہ طالب علم کہتے ہیں میں پڑھوں گا انشاءاللہ، اور والد صاحب کو خدمت وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عباس رضی اللہ عنہ کی بات نہیں مانی۔ قال اللہ فنصر منه، تو اس میں سے جھاڑ دیا یعنی کم کر دیا، یہ بیچ میں رہ گیا۔ قال فارفعوا انت علی، قال لا، صحابہ بھی نہ اٹھائے، میں بھی نہیں اٹھاؤں گا۔ فنصر منه ثم ذهب يقله، پھر اس کو شروع کیا اٹھانا، فقال یا رسول اللہ بعض کو حکم دے یرفعہ الی، قال لا، قال فارفع انت علی، قال لا، فنصر منه، پھر اس کو کم کر دیا، ثم احتمله، پھر اس کو اٹھایا، فالقاہ، پر ڈال دیا، علی کاہلہ، کندھے پر۔ یہاں کاہل کا مطلب ما بین الکتفین، دو کندھوں کے درمیان، ثم انطلق، وما زال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتبعه بصره، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نظر ان کی پیچھے لگائی۔ اور یہ کیوں؟ حتی خفی علینا، یہاں تک کہ وہ ہم سے چھپ گئے، عجبا من فرسہ، تعجب کر رہے تھے کہ ان کا مال سے زیادہ تعلق ہے، مال کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ فرس کا مطلب زیادہ پسند کرنا۔ فمن قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسمن منہا درہم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھے تو وہاں ایک درہم بھی نہیں تھا، معلوم ہو کہ وہ دراہم تھے، لیکن مصنف نے ترجمۃ الباب میں حضور کے باب کو رکھا، اس لیے کہ دوسری روایت کی طرف اشارہ کیا، بلکہ ایک روایت اس کے علاوہ دوسری بھی آئی ہے، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
खजूरों का गुच्छा देखा जो रद्दी है, किसी ने मस्जिद में लटकाया है और रद्दी है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौशा रब हाज़िहि सदक़ते, अगर ये सदक़े वाला चाहता तो लतसद्दक़ बिअत्यब मिन्हा, उम्दा के साथ सदक़े कर सकता था, लेकिन उसने रद्दी खजूर रखी। और ख्याल ये था कि इतनी सारी खजूरें हैं जो लटकी हुई हैं, तो इसमें पता नहीं चलेगा अगर कोई ख़राब खजूर रखे। मालूम हो गया कि किसी ने रद्दी और ख़राब खजूर लटकाई। उसके बाद बाबू मन जोहिर तहमिन बिल मस्जिद ومن اجاب منه، ترجمہ کا مقصد یہ ہے مسجد میں یہ بھی مباح ہے کسی کو دعوت دے دیں، دعوت کو قبول کریں، یہ بھی جائز ہے، اگرچہ دعوت امور دنیاویہ میں سے ہیں، لیکن دعوت دینے لینے میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اور اگر طعام کیوں اس مسجد میں لائی، جیسے حضرت انس نے طعام مسجد میں لایا تھا، یہ بھی جائز ہے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ طعام کو مسجد میں کھا لے، طعام مسجد میں آیا اور کھایا باہر۔ جیسے مسجد میں کوئی کسی کو کفوا دے دے اور کہے یہ کھجوریں لے لیں، یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں بیٹھ کر کھاؤ، بلکہ صرف لینے کی حد تک۔ أرسلك أبو طلحة، يعني هل أرسلك أرسلك مصر النصف من حمزة، فقلت نعم، فقال لدعام، هي دعوة الطعام هي وإجابة الطعام هي، قلت نعم جي. فرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايا، فقال لمن حوله قاس قاس، قوموا تم بھی آ جاؤ، فانطلقت بین ایدیہم، میں جلدی جلدی پہنچا۔ حضرت ایک آدمی کا طعام ہے اور حضرت تو لشکر کو لے کر آ رہے ہیں، کیا ہوگا؟ ابو طلحہ بھی تھوڑا سا پریشان ہو گئے۔ ام سلیم اعلیٰ درجی کی خاتون تھی، انہوں نے کہا آپ نے تو ان کو بتایا تھا صرف آپ کے لیے ہے جی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانے اور ان کا کام جانے، ہمیں کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انتظام ہوگا۔ پھر دس دس آدمی آتے رہے اور کھاتے رہے۔ اور یہ جس میں عام لوگ جمع ہو جائیں کھانے پینے کے لیے، اس کو مائدہ کہتے ہیں۔ دوست و احباب کے لیے دعوت کریں تو یہ مائدہ ہے۔ اور بخاری جلد ثانی میں کتاب النکاح میں حاشیہ پر دعوت کی اقسام لکھی ہے، ابھی تو آپ کتاب النکاح میں نہیں پہنچے ہوں گے، بلکہ مغازی اور مغازی کے بعد۔ دوسرے مباحث ہیں لیکن کتاب النکاح میں حاشیے پر لکھا ہے۔ انعمو مخن، میں نے اس کو جمع کیا ہے اس میں، انعمو احسان کرو، مخن بہتر آدمی پر، تو انعمو میں حمزہ ہے، حمزہ اشارہ ہے اعذار کی طرف، اعذار کا مطلب ختنے کی دعوت ہے، نون اشارہ ہے نقیعہ کی طرف، نقیعہ سفر سے واپس آئے اور دعوت کرے، شکر ہے ماں واپس پہنچ گیا۔ عتیرہ کی طرف، رجب میں دعوت کرتے تھے لغیر اللہ،
پھر للہ پھر منسوخ، اب للہ بھی نہیں، اور عین میں اشارہ ہے عقیقہ کی طرف جو آپ جاتے ہیں، اور میم میں اشارہ ہے مائدہ کی طرف. ویسے دوست و احباب اتوار کی رات کو جمع ہو جائے اور کچھ نہ کچھ کھا لے، سینڈوچ کھا لے، اور میم اس کے بعد واو ہے، واو میں اشارہ ہے ولیمہ کی طرف جو آپ جاتے ہیں، وطیرہ کی طرف. مکان بنا دے تو اس کی دعوت کو کہتے ہیں، اور وزیمہ کی طرف واو واد یا میم تا مصیبت دفع کرنے کے لیے کوئی دعوت کرے، اور انعیمون مخن، مخن میں اشارہ ہے ملاک کی طرف، نکاح کے وقت دعوت، ابھی شوہر بیوی سے نہیں ملا اس وقت کی دعوت کو ملاک یا ملاک کہتے ہیں، اور خواب میں اشارہ ہے خرسن کی طرف، خرسن کا مطلب کسی کی ولادت ہو جائے اور وہ نکاح ہو، وہ دعوت ہو، تو اس کو کہتے ہیں خرسن یا فرسن. اور اگر بچہ قرآن کریم ختم کرے تو اس کو کہتے ہیں حزاق، حزال الف قاف، ہوشیار ہوا ماشاءاللہ قرآن کریم کو ختم کیا. تو یہ اقسام. ایک مرتبہ ہم حضرت مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گئے تھے یہاں، تو باتوں باتوں میں انہوں نے پوچھا دعوت کی کتنی اقسام ہے، تو ہم میں سے جو حاضرین تھی کسی کو یاد نہیں، ہم مدرس تھے یہ نہیں کہ طالب علم تھے، یاد نہیں تھے، اتنا تو یاد تک ہے دعوت کی اقسام ہے، بخاری کے حاشیے پر لکھے ہیں، لیکن یہ بیان کرنا یاد نہیں. اب جیسے میں واپس آیا وہ حاشیہ دیکھا اور اس کو ان الفاظ میں ڈالا انعیمون مخن، تاکہ ذہن میں آسانی سے بیٹھ جائے میں نے اچھا کیا یا برا کیا یہ تو آپ سمجھتے ہیں. عالم القرآن قال لمن حوله قوموا فانطلق وانطلقت بين أيديهم يهوديا. آپ دوبارہ دیکھ لیں حضرت موجود سے نہیں. تھوڑا سا پڑھ لیں جو ورنہ یہ لاؤڈ اسپیکر نہیں ہے تو میری آواز بھی بیٹھ جاتی. عبادت ہے اور مسجد میں عبادت ہو سکتی ہے، اور امام شافعی کی تردید ہے جو فرماتے ہیں کہ مسجد میں قضاء نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ حائضات بھی ہیں، حائضہ کا کوئی فیصلہ ہو، مجنون کا کوئی فیصلہ ہو، دابے کے بارے میں کوئی فیصلہ ہے، جانور، تو پھر کیسے مسجد میں ہونا چاہیے. اور دوسرے حضرات فرماتے ہیں کہ اگر حیوان ہے تو مسجد سے باہر کھڑا کر دیں گے تاکہ قاضی اس کو دیکھ لے، اور اگر حائضہ ہے اندر نہیں جا سکتی تو قاضی صاحب اس کے بیان لینے کے لیے تھوڑی دیر کے لیے باہر آ جائیں گے یا وہ کسی کو وکیل بنا دیں. مصنف اس مسئلے میں امام شافعی کے ساتھ نہیں ہے. قضاء اور لعان مسجد میں جائز ہے. اگر کوئی کہے لعان کی تخصیص کیوں کی، اس لیے کہ لعان میں احدہما کاذب بالیقین ہے، ایک جھوٹا ہے بالیقین، یا ہی یا شی، یہ شبہ ہو سکتا تھا کہ مسجد میں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے.
مصنف نے فرمایا لعان بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کہ جھوٹ ہے لیکن یقینی نہیں ہے کہ کون جھوٹا ہے، اور مقصود جھوٹ نہیں ہے، مقصود فیصلہ ہے. بین الرجال والنساء، اگر کوئی اشکال کرے کہ لعان تو ہے ہی رجل اور نساء کے درمیان، تو اس کو لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو جواب یہ ہے، یہ بین الرجال والنساء قضاء کے ساتھ ہے. القضاء بین الرجال یا القضاء بین النساء یا بین الرجل والمرأة، قضاء سے متعلق ہے. اور نساء کی تخصیص اس لیے کی، نساء کو اس لیے ذکر کیا، تخصیص تو نہیں ہے، ذکر اس لیے کیا تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ جب رجل اور عورت کے درمیان فیصلہ جائز ہے تو رجال کے درمیان ایک طرف بھی رجل ہے، دوسری جانب بھی رجل ہے، بچے سے اولا جائز ہے. قالا رجل سیا عمر عجلانی مراد ہے یا ہلال ابن امیہ؟ قال یا رسول اللہ رأیت رجلا وجد مع امرأته رجلا فیقتله، کیا اس کو قتل کرے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوئے اور فرمایا یہ آدمی غیرت والا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ غیرت والا ہے. لعنا فی المسجد، یہ محل ترجمۃ الباب ہے، لعان کیا مسجد میں اور پھر دونوں میں تفریق ہو گئی. وانا شاہد اور میں حاضر ہوں. اب یہاں ایک اور باب مسجد البیت کو بیان کرتے ہیں. مسجد البیت کا مطلب کہ گھر میں ایک جگہ نماز کے لیے مخصوص کرے تو یہ جائز ہے، اور وہ فی حکم المسجد نہیں ہے لیکن محترم ہے تو یہ جائز ہے کہ مسجد البیت میں آدمی مسجد البیت بیت کے اندر بنا دے. دوسرا مطلب یہ ہے، مقصد یہ ہے کہ اگر کسی کو مسجد کے افتتاح کے لیے بنایا، اگر کسی کو مسجد کے افتتاح کے لیے بلایا تو اس کو پوچھنا چاہیے کہ کہاں نماز پڑھو، کون سی جگہ تم مسجد بناؤ گے، اس لیے کہ اس نے پہلے سے مسجد اور مصلی کے لیے بلایا تو ان سے پوچھنا ضروری ہے کہ کہاں نماز پڑھو. اور اگر کھانے کے لیے کسی کو بلایا، مسجد کے افتتاح کے لیے نہیں بلایا، تو پھر پوچھنے کی ضرورت نہیں، جہاں جگہ مل جائے تو نماز پڑھ لے، اس لیے کہ مقصود مسجد کے اندر نماز نہیں ہے، برکت ہے، برکت کے لیے جہاں بھی کھڑا ہو جائے. تو مصنف نے دو باب رکھے ہیں، مسجد کے افتتاح کے لیے بلایا ہے تو پوچھنا چاہیے کہاں پڑھوں، مسجد کے افتتاح کے لیے نہیں بلایا ہے تو پھر پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اذا دخل بیتا یصلی حیث شاء، جہاں مرضی ہو پڑھ لے، او حیث امرا یا جہاں حکم ہو، اگر مصلی بنانا ہے تو حیث امرا ہے، اور اگر مصلی نہیں بنانا ہے تو مرضی ہے. ولا يتجسس، اور تجسس نہیں کرے گا، تفتیش نہیں کرے گا کہ تم نے کیوں اس جگہ کو متعین کیا. لا يتجسس کا مطلب یہ ہے کہ تجسس نہیں کرے گا کہ اس جگہ سے تو وہ جگہ اچھی ہے اور اس جگہ سے تو وہ جگہ، یہ تو تجسس ہے، ایک مختلف خفیہ چیزوں کو دیکھنا. اس لیے کہ ہر ایک اپنے گھر کا مال
کرتا ہوں. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدث إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن محمود بن ربيع اسی طرح اگر کوئی چیز خرید لے کار اس سے مت کہو تم نے یہ کیوں خریدی ہے فلان کار کو خریدنا چاہیے تھا. وہ کہے گا بھائی میری مرضی ہے میں گدا گاڑی خرید لوں یا کار خرید لوں. عثمان ابن مالک سے مروی ہے حدثنا عبد الله ابراهيم مسعود عن ابن شهاب عن محمود بن ربيع عن عثمان بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم اتاه في منزله. یہ حدیث بار بار آئے گی انشاءاللہ. فقال اين تحب ان اصلي لك من بيتك. تم کو کہاں پسند ہے کہ آپ کے لیے نماز پڑھوں آپ کے گھر میں. مدعو للصلاة تھے اس نے صلاة کے بارے میں پوچھا. مدعو للطعام نہیں تھے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انتظام فرمایا تھا اور گوشت وغیرہ جو لوگ جمع ہوئے تھے ان کو حلیب کھلایا جس کا ذکر آنے والا ہے انشاءاللہ. قال فأشرت له إلى مكان فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وصفنا. ایک روایت میں وصففنا ہم نے صف بنائی اور جب صف بنائی فصفنا پھر ہماری صفوں کو ٹھیک کر دیا دونوں نسخے ٹھیک. فصلى ركعتين اس کو کہتے ہیں صلاة برکت. جیسے دعا اگر کرتے ہیں تو دعائے برکت کیا اس میں چلنا پھرنا ہوتا ہے تو یہ حرکت برکت الحرکت البرکت. اب اس کے بعد جو باب ہے اس باب میں یہ بیان فرمائیں گے گھر کے اندر مسجد رکھنا چاہیے اور اس مسجد میں کبھی کبھی نماز پڑھیں گے یا کبھی کبھی جماعت کریں گے یا اس میں مستورات نماز پڑھتی ہیں. ابو داؤد کی روایت میں ہے امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نزعها یعنی مساجد ہمارانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمساجد ان نظرات مساجد کو ہم رکھیں دورنا دور دار کی جمع ہے یا دار سے مراد مکان ہے یا دار سے مراد محلہ ہے. یہ دورنا یعنی محلے میں اور یا گھر میں دونوں میں ہونا چاہیے. اس میں جو مضمون بیان کریں گے وہ یہ ہے کہ عثمان ابن مالک ان کی نظر کمزور ہو گئی تھی اور وہ رجل ثقیل بھی تھے بھاری بدن والے تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مخصوص صحابہ کو بلایا آپ ہمارے گھر میں مسجد کے افتتاح کے لیے آ جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے اور یہ مسجد جمعہ کے قریب کوئی جگہ تھی. ابو بکر صدیق حضرت عمر کے حضرات بھی ساتھ تھے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچ گئے تو سب سے پہلے فرمایا نماز کہاں پڑھوں. معلوم ہوا کہ مقصود پہلے ہونا چاہیے. حضرت انس رضی اللہ عنہ کے گھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے لیے گئے تھے تو کھانا پہلے اور نماز بعد میں. یہاں نماز کے لیے گئے تھے نماز پہلے اور کھانا وانا بعد میں رکھا. مقصود پہلے ہونا چاہیے. جیسے طالب علم مطالعہ کرے یا تکرار کرے
किताबों को पहले देख लें और अगर चाहें बच्चे और टीचर मेरी दर्शी किताबों को देख लें क्योंकि मकसूद और गैर मकसूद में फर्क है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी बगैर तदावी की, इसलिए कि लोगों को बाहर से नहीं बुलाया था। उसके बाद जो उन्होंने हलीम पकाया था और एक रिवायत के मुताबिक हलवा पकाया था, बज़ाहिर हलीम होगा यानी गोश्त, उसको रेजा रेजा करते हैं, टुकड़े करते हैं, उसके साथ आटा वाटा मिलाते हैं, वो हलीम या आपकी इस्तेलाह में कहेंगे सूप, वो उन हजरात को पिलाया खिलाया। उसके बाद मुख्तलिफ लोग आए थे, उनमें एक साहब जिनका नाम मालिक इब्न जुहैशिम है वो हाजिर नहीं थे। किसी ने पूछा कि मालिक नहीं, दूसरे एक साथी ने कहा वो मुनाफिक है, मुनाफिकीन से उसके ताल्लुकात हैं, हालांकि वो बदरी सहाबी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा मत कहो, वो मुखलिस आदमी है, वैसे मुनाफिकीन के साथ बेअशरा का ताल्लुक होगा, आने जाने का होगा, लेकिन मुनाफिक नहीं। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद ज़रार बन गई और तबूक से हजरत वापस आए तो मस्जिद ज़रार के गिराने के लिए खुसूसियत से मालिक इब्न जुहैशिम को भेजा ताकि किसी के दिल में ये न आए कि इनके ताल्लुकात मुनाफिकीन के पक्ष के ताल्लुकात, मुनाफिकीन की मस्जिद को गिराने के लिए मालिक को भेजा था रज़ी अल्लाह अन्हु। उसके बाद ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि वो मुनाफिक नहीं मुखलिस है, जो इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ ले तो उसको मुखलिस मुसलमान कहना चाहिए, मुनाफिक नहीं। ये हदीस यहाँ भी आई, ये हदीस दूसरी जगह पर भी आएगी इंशाअल्लाह, इसकी तरतीब बाद में। ताल्लुकात की चीज़ें